میں اس وقت مدینہ المنورہ مسجد نبی شریف سے لائیو ویڈیو چلا رہا ہوں۔ پیج حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا نام ایمان ہے کی طرف سے۔ تو آپ دیکھیں مسجد نبی شریف کا حسین نظارہ، اور اس ویڈیو کو اتنا شیئر کرے اتنا شیئر کرے کہ جتنے بھی فیس بک پر مسلمان آن لائن ہیں وہ اس ویڈیو کو دیکھ لیں۔ وعلیکم السلام۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سب کی محبتیں کاوش قبول فرمائے، آمین صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ دیکھیں مسجد نبی شریف کا حسین ماحول، ماشاءاللہ بادل آئے ہوئے ہیں، سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ پڑھتے جائیں اور میں دعا دیتا ہوں کہ اللہ جو آج ہماری اس ویڈیو کو شیئر کرے گا اس پہ اتنا کرم فرما، اتنا کرم فرما کہ اسے جلدی جلدی مدینہ بلا لے، مکہ المکرمہ کی زیارت اور مدینہ المنورہ کی زیارت سے مالا مال فرما دے، آمین صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں، میں ایک بار پھر آپ سے گزارش کر رہا ہوں اس ویڈیو کو شیئر کریں انشاءاللہ تعالی۔ کل میں آپ کو بہت بڑی اور پیاری پیاری جگہوں کی زیارت کرواؤں گا، تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، جتنے بھی ناظرین ہیں وہ اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ جزاکم اللہ۔ ایک بار پھر میں آپ کو مسجد نبی شریف کی طرف ایسے کیمرہ لے جاتا ہوں، دیکھیں ماشاءاللہ۔ شیئر ضرور کریں، شیئر ضرور کریں، جزاکم اللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر، اللہ سب کی دعائیں قبول فرمائے، آمین ثم آمین صلی اللہ علیہ وسلم۔ شیئر ضرور کریں، اور ہمارا پیج حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا نام ایمان ہے، اس پیج کو لائک ضرور کریں، جزاک اللہ۔ ہمارے اس پیج کو لائک ضرور کریں، ہماری اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں، جزاک اللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا اور میرا حامی و ناصر ہو، آمین صلی اللہ علیہ وسلم۔